السلام علیکم دوستو، میں شکیل آزاد پسندے دے پر یوٹیوب چینل خوبی ٹریکٹر شروع ہوں۔ دوستو یہ ٹریکٹر ہے 13 ماڈل، خوبصورت ٹریکٹر ہے، وزن بہت صاف ٹریکٹر ہے۔ اگر کوئی دوست کھیلنا چاہے تو سارے رابطہ کر سکتے ہیں، ڈیمانڈ ہے 3 لاکھ نال۔ باقی کوئی قسطے میں گنے تو ہوں ہی قسطے دے بھی مل ویسی۔ ٹریکٹر خوبصورت ہے، سارے چینل کو سبسکرائب کرو جا۔ باقی لوکیشن ہے ریترا تحصیل تونسا ضلع ڈی جی خان۔ بائی ٹریکٹر بھی کرن 17-16-15 علاقے بھی کرن۔ کوئی اگر دوست کھیلنا چاہے تو سارے رابطہ کر سکتے۔ ٹریکٹر سارے کو بالکل مناسب ڈیمانڈ والے ہونا، زیادہ ڈیمانڈ نہیں ہونی۔ لوکیشن ریترا ہے، شو روم ریترے تحصیل تونسا۔ دوست کھیلنا چاہو تو رابطہ کریں 0332-26-914۔